السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ہفتے کا ذکر آئیے دیکھتے ہیں. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. ذکر کیا ہے؟ صبح میں تین دفعہ پڑھنا ہے, شام کو بھی تین دفعہ پڑھنا ہے. رضیت باللہ ربا, میں راضی ہو گیا اللہ کے رب ہونے پہ, یعنی میں اس کے ہر فیصلے پہ راضی ہوں. وہ میرا رب ہے نا, وہ جو بھی کرے گا وہ صحیح ہے, اس کا ہر حکم پہ راضی ہوں. وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا, اور اسلام کے دین ہونے پہ میں راضی ہوں. اس اسلام میں کوئی اعتراضات نہیں ہوتے, اس میں کوئی چیزیں نہیں نکالتی, عیب نہیں نکالتی. اسلام نے یہ کیا کر دی, اسلام میں تو یہ, اسلام تو ایسے نہیں. میں راضی ہوں وبی محمد النبی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نبی ہونے پہ راضی. واقعی اگر رضا ہے بھی تو پھر تو وہ کلمات بولنے میں بھی کوئی واقعی سچائی ہوگی, اور اگر راضی ہی نہیں ہے دل اس پہ تو پھر تو یہ بشارت بھی نہیں ہے نا. یہ تو اسی کے لیے نا جو واقعی دل سے راضی بھی ہے.